बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम सल्लल्लाहु अला मुहम्मद। पाकिस्तान और दुनिया भर में लाखों देखने और सुनने वालों को नाहिद अहमद जिलानी का सलाम। नाजरीन, आपको जिलानी जी यूट्यूब चैनल और फेसबुक पेज पर खुश आमदीद। उम्मीद करता हूँ आप जहाँ कहीं भी होंगे अपने अहल खाना समेत बाखरियत होंगे, खुश भी होंगे और महफूज भी। नाज़रीन कराम, अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करने से पहले तमाम ख़वातीन व हज़रात से ये गुजारिश है जो हमारे चैनल पर अभी नए हैं वो जिलानी जी चैनल सब्सक्राइब फरमा लें ताकि रोज़ाना आप तक हमारी नई वीडियोज़ आसानी के साथ पहुँच सकें। बिला तहीर अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करता हूँ। इमरान खान के हक़ में कॉन्फ्रेंसें होना शुरू और काजी साहब के फ़ैसले ने नून लीग की दौड़ें लगवा दी और पीडीएम की कलाबाजियाँ शुरू। इन तमाम इश्यूज़ पे मैंने बात करनी है। नाज़रीन करम, सबसे पहले बात कर लेते हैं कि जैसे ही कल रात को एक मरतबा फिर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का रात को दरवाज़ा खुला किस केस के सिलसिला में कि जो हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया था, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वकील ने एक पटिशन दायर की थी हाई कोर्ट लाहौर में कि ये जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने ये रिटर्निंग ऑफिसर लगाए हैं, ये ब्यूरोक्रेसी से लगाए हैं, हमें इन पे एतराज़ात हैं। किस वजह से कि अगर देखें तो 16 माह जैसे ही पीडीएम की हुकूमत हुई, 16 माह से उन्होंने पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के ख़िलाफ़ कमो बेश 2500 जो एमपीओ के तहत आर्डर थे नज़रबंदी के, पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के कारकुनान और जो इनके अहम रहनुमा उनके ख़िलाफ़ जारी किए। और उनके इस इक़दाम के बाद अगर हम कहें कि वो पाकिस्तान में शफ़ाफ़ाना इलेक्शन करवाएंगे तो हमें उन पे बिल्कुल भी एतमाद नहीं। तो नाज़रीन कराम, ये पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का हक़ बनता है, इसके अलावा कोई भी सियासी जमात है उसका हक़ बनता है कि जिस पे इतराज़ात हों वो हाई कोर्ट या सुप्रीम कोर्ट से रजू कर सकते हैं। उन्होंने अपना हक़ अदा किया और पटिशन दायर की। उसके बाद बाकर नजफ़ी साहब ने जो फ़ैसला दिया और इलेक्शन कमीशन का ये फ़ैसला मुअत्तल किया, उसके बाद इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान चली गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में। रातों रात फिर दरवाज़े खुले, बेंच बना, दस्ती बेंच बनने के बाद यक तरफ़ा फ़ैसला सुनाया गया कि ये कौन होते हैं, इनको तौहीन अदालत का नोटिस जारी किया जाए। उमैर नियाज़ी साहब को, उनको तौहीन अदालत का नोटिस भी जारी हो गया और सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के 3 रुकनी जो बेंच था जिसकी सरबराही जनाब काजी फ़ाइज़ ईसा साहब खुद कर रहे थे, उन्होंने कहा कि नहीं, आप इन्हीं के ज़रिए इलेक्शन करवाएं, इलेक्शन 8 फरवरी को होने चाहिए। हालांकि हाई कोर्ट लाहौर ने भी फ़ैसला ये नहीं दिया था कि इलेक्शन नहीं 8 फरवरी को होंगे, ने कहा था हम पूरी कोशिश करेंगे कि 8 फरवरी को इलेक्शन ज़रूरी हो जाएं। नाज़रीन कराम, अब ये काजी साहब ने फ़ैसला तो सुना दिया लेकिन इस पे तहफ़्फ़ुज़ात हैं, सवालात खड़े होते हैं। जब इस तरह के फ़ैसले होते हैं तो सवालात तो बेशुमार खड़े होते हैं। ये वही काजी फ़ाइज़ ईसा साहब हैं जब जस्टिस उमर अता बंदयाल साहब ने फ़ैसला दिया था 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाने का, तो तब इन्होंने बाकायदा कहा था, ये फ़ैसले बोलते हैं ना माजी का हिस्सा बन जाते हैं लेकिन याद तो रखे जाते हैं। इन्होंने उस वक़्त कहा था कि हाई कोर्ट में जब केस चल रहा है तो सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान को क्या ज़रूरत थी कि इलेक्शन का फ़ैसला करते कि 90 दिन के अंदर अंदर इलेक्शन करवाए जाएँ मुल्क पाकिस्तान में। अगर देखें तो उस वक़्त इनको ये ख्याल ना आया कि पाकिस्तान का आइन टूट रहा है, आइन के साथ, कानून के साथ खिलवाड़ किया जा रहा है। लेकिन काजी साहब ने उस वक़्त कहा कि नहीं, हाई कोर्ट में जब चल रहा है केस तो सुप्रीम कोर्ट को इस पर नोटिस नहीं लेना चाहिए था। तो काजी साहब, अब भी तो हाई कोर्ट ने फ़ैसला दिया, हाई कोर्ट में केस चल रहा था, तो अब आपको क्या ज़रूरत थी कि उसको मुअत्तल करना, उसके फ़ैसले को। उन्होंने कौन सा ये फ़ैसला दिया था कि आप इलेक्शन ना करवाएं। बहरहाल जैसा भी हुआ, इलेक्शन का शेड्यूल जारी करवा दिया काजी साहब ने, क्योंकि उन्होंने छुट्टियां 2 हफ़्ते गुजारनी थी। अच्छा, अब बात यह है कि तौहीन अदालत का तो उन्होंने नोटिस जारी कर दिया। तौहीन अदालत का नोटिस अगर आपने करना था तो आपने मोहतरम चीफ जस्टिस साहब हुक्म फरमाया था कि इलेक्शन के सिलसिले में आपने कोई भी शकूक व शुबहात
پیدا نہیں کرنا ٹی وی پہ بیٹھ کے. اگر آپ نے کرنی ہے کوئی الیکشن کے سلسلے میں بات چیت تو اپنی بیوی کے ساتھ کرنی ہے. ٹی وی پہ بیٹھ کے آپ نے اس طرح کی باتیں افواہیں نہیں پھیلانی. لیکن چیف جسٹس صاحب محترم بیوی کے ساتھ تو پتہ نہیں کسی سیاسی پارٹی کے لیڈر نے کی بات یا نہیں کی، لیکن ٹی وی پہ بیٹھ کے سب نے کی. آصف زرداری صاحب نے کہا کہ ہفتہ 2 ہفتے لیٹ بھی ہو جائیں الیکشن تو کوئی حرج نہیں. امیر مقام صاحب نے کہا کہ برف باری ہونے والی ہے، محکمہ موسمیات نے کہا ہوا ہے تو الیکشن لیٹ ہو جائیں تو کوئی حرج نہیں. فضل رحمان صاحب نے کہا لیٹ ہو جائیں کوئی حرج نہیں. اس طرح سارے جتنے بھی ہیں پی ڈی ایم والے، پی ڈی ایم کی جماعتوں نے، ایم کیو ایم نے، سب نے، باپ نے، سب نے کہا کہ الیکشن 2 ہفتے 4 ہفتے لیٹ ہو جائیں کوئی حرج نہیں. تو اگر محترم چیف جسٹس صاحب ایک وکیل صاحب اپنی درخواست دیتے ہیں ہائی کورٹ میں تو ان کو توہین عدالت کا آپ نوٹس جاری کر سکتے ہیں. آپ کے پاس عہدہ ہے، آپ کے پاس کرسی ہے، منصب ہے، تو کیا یہ اچھا ہوتا ان تمام جو سیاسی رہنما ہیں جنہوں نے اس طرح کے بیانات دیے، بیوی کے ساتھ تو بات نہ کی، ٹی وی پہ بیٹھ کے کی کہ الیکشن لیٹ ہو جائیں تو ان کو بھی نوٹسز جاری کر دیتے تو کیا ہی خوب اچھا ہوتا کہ آپ نے فیصلہ سنایا ہے تو ان کو بھی نوٹسز جاری کیے. ایک وکیل صاحب کا حق تھا، وکیل صاحب نے اپنا حق ادا کیا، ان کو آپ نے نوٹسز جاری کر دیے توہین عدالت کے. بہرحال الیکشن کا شیڈول آ گیا، لیکن ناظرین کرام یہ پی ڈی ایم کی کلا بازیاں ہیں. کل تک جو کہہ رہے تھے کہ الیکشن لیٹ ہو جائیں کوئی حرج نہیں، اچھا اب انہوں نے کیا کہا کہ یہ پی ٹی آئی جو ہے الیکشن سے بھاگ رہی ہے، ہم سپریم کورٹ سے رجوع کریں گے. پیپلز پارٹی نے بھی کہا، نون لیگ نے بھی کہا، ایم کیو ایم نے بھی کہا، اس طرح فضل رحمان صاحب کی جماعت نے بھی کہا کہ ہم سپریم کورٹ آف پاکستان سے رجوع کریں گے کہ پی ٹی آئی الیکشن سے بھاگ رہی ہے. حالانکہ پی ٹی آئی نے تو الیکشن سے بھاگنے کی بات نہیں کی، سب سے زیادہ جو ڈیمانڈ کر رہی تھی وہ پی ٹی آئی کر رہی تھی کہ الیکشن ہو. لیکن سپریم کورٹ آف پاکستان نے فیصلہ سنا دیا، شیڈول جاری ہو گیا، الیکشن کمیشن نے شیڈول جاری کر دیا. کیا یہ اچھا ہوتا چیف جسٹس آف پاکستان یہ بھی فرما دیتے کہ الیکشن صاف اور شفاف کروانا الیکشن کمیشن صاحب، چیئرمین الیکشن کمیشن صاحب آپ کی ذمہ داری ہے. لیکن وہاں کوئی اس طرح کی بات نہیں ہوئی کہ صاف شفاف نہیں، جیسا بھی ہے الیکشن کروائیں. اب ناظرین کرام جو آر اوز یا ریٹرننگ آفیسر انہوں نے رکھے ہیں بیوروکریسی سے، یہ تمام کے تمام 16 ماہ میں میاں محمد شہباز شریف صاحب نے تعیناتیاں ان کی ہوئی ہیں، ٹرانسفر انہوں نے اپنی مرضی کے مطابق کیے ہوئے ہیں. اب ان سے کیسے امید کی جا سکتی ہے کہ پاکستان میں منصفانہ شفاف الیکشن کروائیں گے؟ اب دیکھیں 16 ماہ میں جو پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ یہ ڈی سی وغیرہ نے جو سلوک کیا ہے تو سب کے سامنے ہے. تو اب بھی سپریم کورٹ آف پاکستان نے یہ بالکل حکم نہیں صادر فرمایا کہ لیول پلینگ فیلڈ تمام سیاسی جماعتوں کو ملنی چاہیے، نہیں. لیکن چیف الیکشن کمیشن صاحب نے یہ کہا کہ ہم جی لیول پلینگ فیلڈ تمام سیاسی جماعتوں کو دیں گے. اب دیکھتے ہیں کتنی دیتے ہیں. لیول پلینگ فیلڈ تو نہیں، صرف فیلڈ ہی دے دیں پاکستان تحریک انصاف کو تو لگ پتہ جائے گا. تو ناظرین کرام قاضی صاحب فیصلہ سنا کر تو چھٹیاں گزارنے چلے گئے، لیکن فیصلے کا پی ٹی آئی کو تو نقصان نہیں ہوا، پاکستان تحریک انصاف کو تو خوشی ہوئی ہے، چلو الیکشن کا شیڈول تو آ گیا. لیکن نون لیگ کا نقصان ہونا جو ہے وہ شروع ہو چکا ہے، کیونکہ شاہد خان عباسی صاحب نے باقاعدہ اب یہ فیصلہ کر لیا ہے کہ میں پاکستان مسلم لیگ نون کو اللہ حافظ کہہ رہا ہوں، اور انہوں نے باقاعدہ اپنے حلقے کی جو عوام تھی ان سے مشورہ کر لیا مکمل. اب انہوں نے نون لیگ کو اس کی جو بنیادی رکنیت تھی اس سے بھی استعفیٰ دینے کا فیصلہ کر لیا، اور نون لیگ کو مکمل استعفیٰ دینے کا منصوبہ اپنا بنا لیا ہے. تو کل یا پرسوں وہ اپنا پریس کانفرنس کر کے نون لیگ کو باقاعدہ اللہ حافظ کہہ دیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ہی ناظرین کرام پاکستان تحریک انصاف کا اس کے چیف جو جسٹس فاضل عیسیٰ صاحب ہیں ان کے اس فیصلے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اور بہت ساری قادر شخصیات پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت حاصل کرنے والی ہیں. باقاعدہ کل یا پرسوں آپ کو نظر آ جائے گا کہ بیرسٹر جو ہیں اپنے قانون دان ہیں لطیف کھوسہ صاحب سابق سینیٹر، انہوں نے بھی باقاعدہ فیصلہ کر لیا ہے، پاکستان پیپلز پارٹی کو اللہ حافظ کہہ چکے ہیں. تو اب انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے حق میں پریس کانفرنس کرنی ہے. کل آپ کو پتہ چل جائے گا، وہ پریس کانفرنس کر کے باقاعدہ پاکستان تحریک انصاف میں شمولیت حاصل کرنے والے ہیں. تو ناظرین اکرام اس کا جیسے ہی شیڈول آیا ہے اس کا پاکستان تحریک انصاف کو تو کوئی فرق نہیں پڑا، لیکن
اب نون لیگ کے اندر سے کافی اور بھی وکٹیں گرنا شروع ہو جائیں گی. آپ کو نظر آ رہا ہے کہ شیڈول آتے ہی شاہد حقان عباسی، مفتاح اسماعیل صاحب پہلے ہی کہہ چکے ہیں، لیکن اب انہوں نے اپنے فیصلے کر لینے ہیں، کیونکہ الیکشن تو لڑنے ہیں سب نے. جو خود نہیں لڑیں گے وہ اپنے بیٹوں کو لڑائیں گے، حلقے خالی نہیں انہوں نے چھوڑنے مسلم لیگ نون کے لیے. تو اب مسلم لیگ نون کے پریشانیوں میں اضافہ ہونا شروع ہو چکا ہے. تو ناظرین اکرام، یہ معاملات چاہ رہے ہیں. آج تک کے لیے دوبارہ نئے موضوع کے ساتھ آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے. تب تک کے لیے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.